बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PPS के प्लेटफॉर्म से मैं अकील अब्बास और मेरे साथ मौजूद हैं खलील रहमान साहब। खलील भाई कैसे हैं आप? ठीक हैं। आज हम इस वीडियो में आपको इन्फॉर्म करेंगे बेसिकली कंस्ट्रक्शन के हवाले से, और हम खलील भाई से कुछ क्वेश्चंस करेंगे कि आया कि कंस्ट्रक्शन करते हुए हमारे व्यूवर्स को थोड़ा सा इन्फॉर्म करें कि किन परेशानियों का या किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है जो भी शख्स कंस्ट्रक्शन करने जा रहा होता है। ठीक हो गया। आपका जो सवाल है उसका आंसर करने से पहले कुछ एक छोटी सी जनरल बात है जो मैं कहना चाहूँगा अकील भाई, वो ये कि कोई भी काम करने से पहले हमें एक्सपर्टीज़ का होना ज़रूरी है जी। तो सेम उसी तरह से अगर हम कंस्ट्रक्शन के काम की बात करें तो इसमें भी तीन मेजर चीज़ें हैं जो हमारे लिए सबसे अहम है, और वो क्या है कि एक तो आपके पास टेक्निकल एक्सपर्टीज़ होनी चाहिए उसकी। सेकेंडली जब भी आप कोई भी काम शुरू करने जाते हैं उसमें एक आता है आपका प्रोक्योरमेंट का प्रोसेस। ठीक है। उसके बारे में आपको वेल अवेयर होना चाहिए रिगार्डिंग मार्केट कि किस तरह की मार्केट है, किस तरह से मटेरियल कॉस्ट हमें इस वक्त अवेलेबिलिटी में आ रही है। लास्ट वन जो चीज़ है हमारे पास जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो ये कि आप अपने कंस्ट्रक्शन को लेके टेक्निकली स्ट्रॉन्ग तो हैं, ठीक है, उसके बाद आपके पास मटेरियल की प्रोक्योरमेंट भी है, एट द एंड आपके पास इतना टाइम है कि आप उसको प्रॉपर लुक आफ्टर कर सकते हैं। तो ये तीन मेजर चैलेंजेस मेरी नज़र में हैं जो आप किसी भी कंस्ट्रक्शन काम को शुरू करते हुए फेस करते हैं। जैसा कि आपने कहा कि मटेरियल जो है वो एक मेन फैक्टर है इसके अंदर, तो मटेरियल या कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट की अगर हम बात करें तो इसको अगर आप डिफाइन करें एज अ परसेंटेज तो इसको किस तरीके से आप डिफाइन करते हैं? इसको ना हम तीन सेक्शंस में अकील भाई डिफाइन करेंगे अपनी कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन को। जी। फॉर एग्जांपल 100% है तो 100 में से 70% आपका जो है वो मटेरियल कॉस्ट के ऊपर डिपेंडेंट है। ठीक है। ठीक है कि आपने मटेरियल को प्रोक्योर करना, उसके अगेंस्ट आपकी टोटल जो कॉस्ट के 70% उसके एवज जाएगा। उसके बाद फिर 20% आपका जो है वो आएगा लेबर के अगेंस्ट। ओके। जो आपने लेबर हायर करनी है उसको जो है टोटल कॉस्ट का 20%। रेस्ट ऑफ द जो 10% है वो आपका आ जाएगा अदर सर्विसेज में, डिफरेंट आप सर्विसेज, फॉर एग्जांपल मैप का हो गया या फिर और अदर टेक्निकल सर्विसेज आप डिफरेंट लोगों से जो है वो लेते हैं, तो उसमें वो चीज़ यूटिलाइज होती है। जैसा भी आपने कॉस्ट के हवाले से बताया, इसके अलावा एक और चीज़ नॉर्मली हम देखते हैं कंस्ट्रक्शन के ही हवाले से कि आया कि जैसे हमारी ट्रेडिशनल कंस्ट्रक्शन होती है कि जिसमें हम कोई मिस्त्री मजदूर पकड़ लेते हैं या कोई ठेकेदार लेते हैं और उसके बाद उसे हम कंस्ट्रक्शन के लिए दे देते हैं, मैप दे दिया या अपनी ड्राइंग दे दी, उससे कहा कि कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करें। तो लेकिन आजकल कुछ हम डिफरेंट देख रहे हैं, जैसा कि हम बैरियर टाउन में देखते हैं मुख्तलिफ सोसाइटीज़ के अंदर के मुख्तलिफ कंस्ट्रक्शन कंपनीज़ को हायर किया जाता है और उनसे फिर आया कि कंस्ट्रक्शन करवाई जाती है। तो आया इसकी नीड क्यों पेश आ रही है? ऐसा क्या ज़रूरी है? क्या हम ठेकेदार या मिस्त्री को पकड़ के तो कंस्ट्रक्शन नहीं करवा सकते? नहीं, ये आप करवा सकते हैं, इसमें कोई शक कोई दो राय नहीं है, लेकिन देखें चीज़ सबसे बड़ी जो है ना हमारी कॉस्ट इफेक्टिवनेस है। ठीक है कि कौन सी चीज़ हमें कितना ज़्यादा बेनिफिट प्रोवाइड कर रही है। ठीक है। तो उसी वजह से एक प्रोफेशनल जो कंपनी का जो कहने की ज़रूरत है वो हमें मार्केट के अंदर दरपेश नज़र आई, और उसी के अकॉर्डिंगली फिर चीज़ें जो हैं अकॉर्डिंग टू सिचुएशन अब आहिस्ता आहिस्ता चेंज हो रही हैं, लोग उसको अडॉप्ट कर रहे हैं। ठीक है। अब प्रोफेशनल कंपनी की ज़रूरत क्यों पेश है? क्योंकि देखें एक है टेक्निकल एक्सपर्टीज़ का होना, अंडरस्टूड बात है। एक कंपनी जब आप हायर करते हैं तो उनके पास प्रॉपर प्रोफेशनल्स होते हैं जो इस चीज़ के बारे में आपको एक अच्छे और बेहतर वे में गाइड करते हैं और आपकी उस चीज़ को एक बेहतर वे में रेक्टिफाई करेंगे। ठीक है। सेकेंडली आ जाता है आपका मटीरियल प्रोक्योरमेंट। एक बड़ी कंपनी जब आपके साथ एंगेज होगी, आपको कंस्ट्रक्शन की सहूलत प्रोवाइड करेगी, सर्विसेज देगी, तो अंडरस्टूड बात है वो एक अच्छा खासा बड़ा वेंडर होगा किसी अच्छी कंपनी का जो मटेरियल या फिर जो भी आप कंस्ट्रक्शन चीज़ जो है वो यूटिलाइज करना चाहें उसके अकॉर्डिंगली। ठीक है। तो उसमें उनको एक अच्छा खासा बेहतर बेनिफिट मिल जाएगा। सेकेंडली जो लास्ट वन चीज़ है लेबर हैंडलिंग का, जो सबसे बड़ा इशू रहता है हमें अपने कंस्ट्रक्शन प्रोसेस के अंदर, तो उनके पास अंडरस्टूड बात है। देखें लेबर दो तरह की होती है, एक प्रोफेशनल है, एक चीप लेबर है, जो हम आम नॉर्मली मार्केट के अंदर भी देखते हैं कि सुबह सुबह लोग एक एरिया में या एक सर्टन पॉइंट के ऊपर जमघटा बना खड़े होते हैं, कुछ लोग आते हैं हाँ जी हमें आज इतने मजदूर चाहिए। तो इस तरह से जो लोग काम करते हैं वो एक प्रोफेशनलिज्म के कॉन्सेप्ट में नहीं आते। तो एक जो प्रोफेशनल टीम है या एक प्रोफेशनल बंदा है वो अपनी पूरी टीम को शुरू से बिल्ड करता है और उसको अपने साथ लेके चल रहा होता है। तो उनके काम में और जो एक आपके आम रूटीन पर डे के हिसाब से जो लोग मिलते हैं उनके काम में ज़मीन आसमान का डिफरेंस होता है। तो इसी वजह से इन सभी चीज़ों को एक बेहतर वे में टैकल करने के लिए, लुक आफ्टर करने के लिए, आपके कॉस्ट बेनिफिट के ऊपर कह लें कि एक प्रॉपर कंट्रोल रखने के लिए, एक प्रॉपर
پروفیشنل ٹیم کی ہمیں ضرورت درپیش آتی ہے، اور اسی وجہ سے لوگ اب اس سائڈ پہ موو کر رہے ہیں آہستہ آہستہ۔ اچھا، جبکہ میرا خیال یہ تھا کہ آیا کہ ہم کسی عام ٹھیکیدار کو پکڑ لیں اور اس کو کوئی دے دیا جائے تو اس میں ہماری کاسٹ کم آئے گی، نہ کہ یہ کہ اگر ہم کسی کمپنی سے کانٹریکٹ کرتے ہیں تو وہ کاسٹ کم آئے گی۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ کاسٹ کمپنی کے تھرو کم آئے گی۔ اچھا دیکھیں، ٹھیک ہو گیا جی، آپ کوئی چاہتے ہیں کہ یار ہم کسی عام پرسن جیسا نارمل ٹھیکیدار ہے جو اسے ہم دے دیں اپنا جو کانٹریکٹ ہے اور اس کے ساتھ ہم پراپر کنسٹرکشن کا کام جو ہے وہ شروع کریں، تو کوئی مسئلہ نہیں، کوئی دو رائے نہیں ہے، وہ ایک عام سیٹ اسٹینڈرڈس کے اکارڈنگلی جو ہے نا کام کرتا رہے گا۔ لیکن آج کل جس طرح سے کلائمیٹ چینج، ٹھیک ہے، ویدر کنڈیشنز چینج ہو رہی ہیں، تو اکارڈنگ ٹو دیٹ سینیریو آپ کو اپنے میتھڈس اور ٹیکنیکس بھی جو ہیں وہ چینج کرنی پڑتی ہیں۔ ہماری ان چیزوں کو اگر آپ دیکھیں تو آپ تھوڑا سا اپنی سوسائٹیز کے اندر گھومیں گے نا، تو آپ کو جو اولڈ کنسٹرکٹیڈ ہاؤسز ہیں نا ان کے اندر کافی میٹرز جو ہیں وہ دیکھنے کو ملیں گے، جس میں سب سے بڑا میٹر جو ہے ہمارا وہ سیپیج کا ہے۔ ریزن کیا ہے؟ لیک آف ایکسپرٹیز، یا ایٹ دا ٹائم وہ ٹیکنیکس اڈاپٹ نہیں کی گئیں۔ تو انڈرسٹوڈ بات ہے، جو اب نئی کمپنیز یا پھر نئے لوگ کام کر رہے ہیں، تو انڈرسٹوڈ بات ہے کہ وہ جو نئی ٹیکنیکس ہیں اس سے وہ ویل اویئر ہیں اور ان چیزوں کو وہ اڈاپٹ کر رہے ہیں، اور ایز پر سیٹ کانٹریکٹ کے اکارڈنگلی ان چیزوں کو وہ یوٹیلائز کرتے ہوئے آپ کی کنسٹرکشن کو بہتر پروسیس کے تھرو پروسیڈ کر رہے ہیں۔ اچھا، یہی وجہ ہے کہ جب ہم ایریا میں اپنے ٹاؤن میں کسی جگہ پہ جاتے ہیں تو ہمیں بہت ہی ڈفرینس نظر آتا ہے ان ہاؤسز کے اندر جو کہ ایک بلڈر نے بنائے ہوتے ہیں یا پھر ان ہاؤسز کے اندر جو ایک عام مستری مزدور بیٹھ کے بنا رہے ہوتے ہیں۔ جی بالکل ایسا۔ اور اچھا، ایک اور چیز، اس کے ہمیں مزید بینیفٹس کیا ہوتے ہیں کسی کنسٹرکشن کمپنی سے ہم کام کرتے ہیں تو؟ اچھا، اس میں مزید بینیفٹ یہ کہ اگر فار ایگزامپل آپ کہتے ہیں کہ چلیں ٹھیک ہے، مٹیریل وغیرہ ہر چیز میں خود سے کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے، ٹیکنیکل ایکسپرٹیز نو ڈاؤٹ تھوڑی بہت ہے میرے پاس، میں اس کے تھرو بھی اس کو مینیج کر لوں گا، مٹیریل پروکیورمنٹ کی طرف میں آتا ہوں۔ لیکن ڈے اینڈ پہ آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ کو لیبر ہینڈلنگ کے اوپر تھوڑا سا معاملہ پیش آ جاتا ہے کہ یار آپ اس طرح سے ٹیم ہائر نہیں کر پاتے جس کے تھرو آپ اس چیز کو کنٹرول کر پائیں۔ کسی بھی پروفیشنل کمپنی کو یا کنسٹرکشن کمپنی کو ہائر کرتے ہوئے ہمیں کافی بینیفٹس ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ نو ڈاؤٹ کہ ہم فار ایگزامپل اگر خود سے ان چیزوں کو کرنے کی کوشش کریں گے تو ہم اس طرح سے اس چیز کو ٹیکل نہیں کر پائیں گے۔ آج کل کے دور میں سب سے جو مشکل چیز ہے ہمارے لیے کنسٹرکشن کے کام میں وہ ہے ٹائم دینا، جو کہ سب سے مشکل کام ہے۔ ٹھیک ہے، فار ایگزامپل اگر آپ اپنا کوئی جاننے والا ہائر کر لیتے ہیں اور اسے کہتے ہیں یار آپ نے پراپر ٹائم، لیکن وہ بھی اگر ان ایکسپرٹیز کا مالک نہیں ہے تو اس کے لیے بھی اس چیز کو لے کے چلنا تھوڑا سا مشکل ہو جائے گا۔ ایٹ دا اینڈ جو چیز ہے ہمارے پاس جو ایک آؤٹ پٹ ہمیں چاہیے، پھر ڈریم جو ہم نے سوچا کہ یار اس طرح کا میرا جو ہے نا گھر ہونا چاہیے، وہ چیز ایٹ دا اینڈ ہم اکمپلش نہیں کر پائیں گے۔ تو اس لیے ہم لوگ ان پروفیشنل آرگنائزیشنس کو ہائر کرتے ہیں، اور اس کے بینیفٹس اگر میں بتاتا ہوں چلو آپ کو، تو اس میں یہ کہ ایک تو ٹیکنیکلی ایکسپرٹیز جو ہیں اس سے کیا ہوگا کہ ہمارے جو ٹیکنیکل ایشوز بعد میں کنسٹرکشن کے بعد ہمیں فیس کرنے پڑتے ہیں وہ ریکٹیفائی ہو جائیں گے۔ ایٹ دا اینڈ سیکنڈ جو چیز ہے ہمارے پاس وہ ہے کہ مٹیریل پروکیورمنٹ۔ انڈرسٹوڈ بات ہے، کوئی بھی بڑا وینڈر جو ہے ایک اچھی کمپنیز کے ساتھ اٹیچ ہوتا ہے اور ایک اچھا کوالٹی مٹیریل آپ لوگوں کو پرووائڈ کرتا ہے، کیونکہ آج کل مارکیٹ کے اندر مٹیریل مختلف کمپنیز کے ایگزسٹ کریں لیکن ان کا کوالٹی اسٹینڈرڈ وہ نہیں ہے جو ایک ہمارے مائنڈ کے اندر ایگزسٹ کر رہا تھا۔ انڈرسٹوڈ بات ہے کہ جو ایک پروفیشنل کمپنی ہے اس کوالٹی کو میک شیور کرنے کے لیے، اس چیز کو انشور کرنے کے لیے اچھی کمپنیز کے مٹیریل کو یوٹیلائز کرے گا۔ ایٹ دا جو تھرڈ ون چیز ہے اس میں وہ یہ کہ لیبر ہینڈلنگ کا سب سے بڑی جو چیز ہے، تو ایک پروفیشنل ٹیم انڈرسٹوڈ بات ہے اس کی لیبر بھی پروفیشنل ہوگی، بہتر وے میں کام کریں گے۔ سیکنڈلی ہم اگر بات کریں اس کے بینیفٹس کی، تو اس میں ہم ٹائم کے ساتھ اگر دیکھیں تو ہم اپنے بزنس کا، جاب کا بھی لاس کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ بھی ایک ہمارے لیے ایک پلس پوائنٹ ہے کہ ہم فار ایگزامپل ایک کمپنی اس کے ساتھ پراپر کانٹریکٹ کر لیتے ہیں، اس کے تھرو ہم اس چیز کو پروسیڈ کرتے ہیں، تو ہمیں اس میں بینیفٹ زیادہ رادر دین کے لاس کے۔ کیوں؟ آپ کا جو اینڈ پہ کام بچے گا وہ کیا رہ جائے گا کہ آپ کی جو لیگیلٹیز ہیں، جو آبلیگیشن آپ نے کنسٹرکشن اینڈ پہ اوپر چھوڑی ہیں، آپ نے آنا آگے اس کانٹریکٹ کو چیک کرنا ہے اور اس کے اکارڈنگلی اپنے کنسٹرکشن ورک کو آگے چیک کرنا کہ واقعی ہی وہ بندہ اس چیز کو میٹ اپ کر رہا ہے جو اس نے کانٹریکٹ کے اندر آپ لوگوں کے ساتھ کمٹمنٹس کی ہیں، یا پھر اس سے وہ کہہ لیں کہ ڈینائی کر رہے ہیں، یا پھر فار ایگزامپل اس کے اکارڈنگلی اس چیز کو پرووائڈ نہیں کر رہا، تو اس میں آپ کی ایک لاسٹ میں یہ آبلیگیشن بچتی ہے۔ تو یہ ایک چھوٹا سا نارمل بینیفٹ ہے جو ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کسی بھی پروفیشنل کمپنی کو ہائر کرتے ہوئے۔ لیکن ایک اور چیز مجھے تھوڑا سا لاسٹ تھنگ بس یہ بتا دیں کہ ہمیں کنسٹرکشن کے اندر ہمارے 2-3 مراحل ہوتے ہیں، اس میں ہمیں فرسٹ آف آل سب سے زیادہ جو ہے وہ کس چیز کا خیال رکھنا چاہیے؟ جیسا کہ ہمارے ایک اسٹیپ ہے گرے اسٹرکچر اور ایک اسٹیپ ہے ہمارا فنیشنگ، ٹھیک ہے، ہم اس کو 2 مرحلوں میں کاؤنٹ کریں تو ہمیں کمپرومائز کس کے اوپر بالکل نہیں کرنا چاہیے، آیا کہ گرے اسٹرکچر پہ یا اس پہ؟ اچھا، کوئی بھی چیز بلڈ کرنے میں نا جو سب سے اہم چیز ہے وہ ہے آپ کی بیس۔ اگر ہم گھر کی بات کریں گے تو گھر میں جو آپ کی بیس ہے وہ کیا چیز ہے؟ آپ کا گرے اسٹرکچر ہے۔ تو اگر ہم اس میں کمپرومائز کریں گے مینس کہ ہم اس کی کوالٹی میں، مٹیریل میں، ان چیزوں کے اوپر آ کے تھوڑا بہت کمپرومائز کریں گے تو مٹیریل کے ہماری جو ناقص کنسٹرکشن ہے وہ کل کو کیا کرے گی؟
ہمیں ٹیکنیکلی ڈسٹرب کرے گی. ٹھیک ہے, چیزوں کے اندر ڈفرینٹ ایشوز آنا شروع ہو جائیں گے. جس طرح سے اگر ہم دیکھیں نارمل گھروں کے اندر جس میں ان چیزوں کو فالو نہیں کیا جاتا تو کیا ہوتا ہے, گھر کے اندر سیپیج آ جاتی ہے, کہیں نہ کہیں سے واٹر لیکیج کا مسئلہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, سینیٹری کے معاملات آ جاتے ہیں. یہ وہی چیز ہے کہ اگر آپ گرے کے اوپر زیادہ فوکس کریں, کوالٹی کے اوپر, تو آپ کی جو فنشنگ پروڈکٹ ہے وہ ریپلیسیبل بھی ہے اور اس کو آپ کیا کر سکتے ہیں, ریپیئر بھی کر سکتے ہیں.